बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 28 सितंबर 2025 इतवार का दिन और बड़ी ख़तरनाक तरीन सिचुएशन बनती हुई दिखाई दे रही है। पहली बार मशरिक़ वुस्ता में इतनी ख़तरनाक सूरत हाल बनी है और ये जो खबर मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि इसराइल का पहली बार ड्रोन अटैक किया गया है सीधा और बराह रास्त पाकिस्तान के ऊपर। आमतौर पर आप देखते थे कि इसराइल जो है पहले भारत का इस्तेमाल करता था और हम इसराइली साख्ता ड्रोन जो है हमने पाकिस्तान से बेशतर बार हमने उसको जो है वो तबाह किया और उसको भारत इस्तेमाल कर रहा था। लेकिन अब की बार डायरेक्टली जो हमला किया गया है इसराइल का पाकिस्तान के ऊपर, ये बड़ी खतरनाक तरीन सिचुएशन बन चुकी है। इस हवाले से तमाम डिटेल्स आपके सामने रखनी है कि ड्रोन अटैक कहां पर हुआ है, कितने पाकिस्तानियों को निशाना बनाया गया, कहां पर यह टारगेट किया गया, कैसे इसराइल ने जो है उसको लॉन्च किया, तमाम मुकम्मल तफसीलात हमें मौसूल हो गई हैं, वो आपके सामने रखना बहुत जरूरी है। लेकिन आप सोच रहे हैं कि फिर पाक फौज ने, हमारी फजाइया ने, हमारी नेवल फोर्सेस ने इसके ऊपर क्या जवाब दिया है? तो जवाब तबाहकुम दिया गया है और अहम तरीन दुश्मन कमांडर जो है उसको भी खत्म कर दिया गया है, उसको भी उड़ा दिया गया है। ये क्या तफसीलात आ रही हैं पाकिस्तान ने किस तरह से जवाब दिया है, इस हवाले से भी आपको तमाम डिटेल्स आपके सामने रखनी है। और फिर तीसरी अहम खबर है डॉक्टर शम्स जुनेजो के हवाले से, वो भी आपको बतानी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले डॉक्टर शम्स जुनेजो जो हैं उनके हवाले से बड़ी कंट्रोवर्सी इस सोशल मीडिया पर स्पार्क कर गई है। ख्वाजा आसिफ जो है वो इसहाक डार सारे फंस गए हैं, पूरी की पूरी गवर्नमेंट फंस गई है, शहबाज शरीफ साहब खुद फंस गए हैं, क्योंकि डॉक्टर शम्स जुनेजो इसराइल नवाज उनको एक्सेप्ट करवाने के लिए अपनी ट्वीट्स कर चुकी हैं और बहुत सारी ट्वीट्स आपने देख ली। लेकिन आगे सुने, डॉन अखबार की जानिब से एक बहुत बड़ा दावा किया गया, यानी कि ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल कहा जा रहा है डॉन अखबार की तरफ से। ये कहा गया कि जब शम्मा जुनेजो वज़ीर आज़म के काफिले के हमरा बरतानिया से न्यूयॉर्क पहुंची तो एक सीनियर सियासी रहनुमा ने इक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मिशन को हिदायत दी कि शम्मा जुनेजो की एक्रेडिटेशन के लिए सफारती नोट जारी किया जाए ताकि वो इक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में शिरकत कर पाए। और उनको पाकिस्तान के एडवाइजर के तौर पर वहां पर उनका कार्ड जारी हुआ, जिससे सवालिया निशान खड़े कर दिया। अब ये सियासी शख्सियत कौन है, यह अहम सवाल है। एक सोर्स ने डॉन को कैटेगोरिकली बताया कि दफ्तर खारजा को डॉक्टर शम्मा जुनेजो के इंटोरेज में शामिल होने का पेशगी तौर पर कोई इल्म नहीं था। अगर दफ्तर खारजा को इसका इल्म नहीं था कि डॉक्टर शम्मा जुनेजो को किस तरह से जो है वो ऐड किया गया या उनको वफ्त में कैसे लाया गया, उनको इसहाक डार के पीछे, वज़ीर आज़म के पीछे किसने बिठाया या ख्वाजा आसिफ के पीछे किसने बिठाया, और फिर ख्वाजा आसिफ ने इसे इज़हार ताल्लुकी किया, वज़ीर खारजा ने इसे इज़हार ताल्लुकी किया, तो सवाल ये है कि फिर वो कौन है? कि जब दफ्तर खारजा को नहीं पता, फिर ये चीजें किसको पता है? और फिर खुफिया सीक्रेट फाइल्स भी इनसे बरामद हुई, वो नीचे गिर गई। और फिर डॉक्टर शम्मा जुनेजो ने कहा कि वहां के जो सफारत खाना है पाकिस्तान का, उन्होंने उसकी मदद की और फिर मैं अपना घर छोड़कर न्यूयॉर्क के होटल में रह रही हूँ। तो बड़े सवालात उठ रहे हैं। अब पाकिस्तानी वफ्द के अक़वाम मुत्तहिदा के दौरे के दौरान शम्मा जुनेजो से दफ्तर खारजा और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के इज़हार ताल्लुकी पर खातून सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार का रद्दअमल सामने आया। अब ये अपने आप को सहाफ़ी भी बताती हैं। अब उन्होंने कहा कि मैं पिछले कई महीनों से पाकिस्तान और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के लिए काम कर रही थी। पाक भारत जंग के दौरान मेरी पॉलिसी ब्रीफिंग, एडवाइस और पॉइंट सब कुछ रिकॉर्ड का हिस्सा है और महफूज है। यानी कि वो एडवाइस आ रही थी पाकिस्तान और भारत की जंग के दौरान। मुझे वज़ीर आज़म ने इक़वाम मुत्तहिदा की तकरीर लिखने का टास्क दिया और खुद वक्त का हिस्सा बनाया। मेरा नाम बाकायदा एडवाइजर के तौर पर शामिल किया गया और मेरी सिक्योरिटी पास भी इस हवाले से इशू किया गया। यानी कि खुद वज़ीर आज़म ने यह काम जो है वो सर अंजाम दिया है। दूसरी जानिब शम्मा जुनेजो ने यह भी कहा कि मैंने वज़ीर आज़म की टीम के साथ मिलकर दिन रात काम किया, मैंने उनके साथ सफर किया, उनकी टीम के साथ एक ही होटल में क़याम किया, उनकी बिल गेट्स की अहम तरीन मुलाकात जो हुई है उसका भी हिस्सा बनी, जिनकी फुटेजेस टीवी पर आई हैं। क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म के पीछे मैं और इसहाक डार साथ बैठे हुए थे, जिनके मिनिस्टर ने मेरे बारे में ट्वीट किया कि मैं वफ्द का हिस्सा नहीं थी। बड़ा आम सवाल उठा रही है डॉक्टर शम्मा जुनेजो। और उन्होंने कहा कि इस कॉन्फ्रेंस के बाद मुझे प्रोटोकॉल टीम वाली एआई कॉन्फ्रेंस में ले गए, जहां ख्वाजा आसिफ के पीछे बिलाल और मैं सारा वक्त न सिर्फ साथ बैठे रहे बल्कि बिलाल नई तकरीर भी लिखते रहे। इस तकरीर के बाद हमने मिलकर चाय पी, गाड़ी के इंतजार में 40 मिनट तक साथ बैठे, दोबारा तस्वीरें ली और एक ही कार में तीनों साथ वापस होटल आए और ख्वाजा आसिफ कार में पीछे मेरे साथ ही बैठे थे। आखिरी दिन वज़ीर आज़म की तकरीर के वक्त भी मैं सबके साथ इक़वाम मुत्तहिदा में थी, जहां ख्वाजा आसिफ मेरे साथ बैठे हुए थे और हमने सबके साथ मिलकर वज़ीर आज़म के लिए तालियां बजाई। और डॉक्टर शम्मा जुनेजो ने यह भी कहा कि वज़ीर आज़म की तारीखी तकरीर सिर्फ मैंने नहीं लिखी बल्कि यह सारा टीम वर्क था और इस
اس میں ہم سب کی محنت شامل تھی. میری واپسی کی فلائٹ بھی پہلے ہی طے تھی اور مجھے مشن پروٹوکول والے خود ایئرپورٹ تک ڈراپ کرنے آئے. اب خواجہ آصف ایسے بیانات کیوں دے رہے ہیں, کس ایجنڈے کے تحت دے رہے ہیں, اور اپنی حکومت کے ایک تاریخی دورے کو کیوں بدنام کر رہے ہیں, یہ عام سوال ہے. اور یہ سوال جو انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم سے پوچھنا چاہیے کہ ان کی اتھارٹی جو ہے وہ چیلنج ہوئی ہے, میری اتھارٹی چیلنج نہیں ہوئی. تو یہ اوپن وزٹ جو ہے, یو این کا وزٹ جو ہے, اس کی تفصیلات ڈاکٹر شمع جنیجو نے ساری بتا دی کہ جناب یہ چیزیں تھیں. کیا اب اس کو ڈان لیکس کے طور پر دیکھا جا رہا ہے؟ تو یہ سوالات جو ہیں وہ کھڑے ہو رہے ہیں. آگے بڑھتے ہیں جناب. اسرائیل نے پاکستان کے اوپر بہت بڑا ڈرون اٹیک کیا ہے اور پاک فوج نے اس کا تباہ کن جواب بھی دیا ہے. دشمن کمانڈر کون سا ختم ہوا ہے, یہ پہلی براہ راست جنگ جو ہے وہ چھڑ گئی ہے. آپ کے سامنے مکمل ڈیٹیلز رکھنا چاہتا ہوں جناب. پاکستان اور اسرائیل جو ہے وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے پہلی براہ راست آئے ہیں. سعودی عرب اور پاکستان کا جو دفاعی معاہدہ ہوا, جس کے بعد میں نے آپ کو بتایا تھا کہ الجوف ایئرپورٹ پر پاکستان کی فضائیہ اب وہاں پر ڈپلوائے ہوئی ہے. وہاں سے 11 منٹ کی مسافت پر اسرائیل ہے اور اسرائیل کی چیخیں, ان کا ٹائمز آف اسرائیل کا اخبار اور اس کے علاوہ دیگر اخبارات یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان کا جو جوہری پروگرام ہے وہ اسرائیل کی حفاظت کے لیے ہے. کیا پاکستان کے میزائل ان کو اٹیک کرنے جا رہے ہیں؟ یہ اسرائیل کا اخبار جو ہے وہ سوالات اٹھا رہے تھے. اب ان کی چیخوں کا یہاں سے اندازات کر سکتے تھے کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے پاکستان کا اور سعودی عرب کا, اس کے بعد اسرائیل جو ہے اس کا وجود خطرے کے اندر پڑ گیا. اب ہوا کہ پاک فوج, پاک فضائیہ, پاک نیوی ہائی الرٹ کے اوپر جا چکی ہے اور انہوں نے اپنی پوزیشن جو ہے وہ سنبھالی ہوئی ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب, اب یہ انٹیریئر منسٹر پاکستان کے, وہ اس خبر کی تصدیق کر رہے ہیں. اب وہ کیا کہہ رہے ہیں, میں ہو ان کے الفاظ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا جو ایل پی جی ٹینکر لے جانے والا ایک بحری جہاز ہے, اس پر اسرائیلی ڈرون مارا گیا. اسرائیل نے ڈرون اٹیک کیا ہے اور جہاں پاکستانی کیپٹن اور 24 پاکستانی بھی موجود تھے, اور یہ ڈرون اٹیک جو ہے بحیرہ احمر میں کیا گیا ہے. یہ بہت عام سوال اٹھ رہا ہے کہ بحیرہ احمر میں یہ پاکستان کا جو تجارتی جہاز ہے اس کے اوپر اٹیک کیا گیا جو ایل پی جی ٹینکر لے کر جا رہا تھا. اس میں 25 پاکستانی موجود تھے اور اس میں ایک کیپٹن بھی, کیپٹن مختار غالب ان کا نام ہے, وہ اس کے اندر موجود تھے. سوالات اٹھ رہے ہیں کہ اسرائیل نے اس کو کس طرح سے اٹیک اور کس طرح سے نشانہ بنایا, اور یہ جو تجارتی جو ہے وہ جہاز تھا, اس پر جو اٹیک ہوا ہے یہ 1000+ ٹن یعنی کہ 1000 ٹن کی ایل پی جی لے کر جا رہا تھا, اس کے اوپر یہ ڈرون اٹیک کیا گیا. اور پھر جو ایک حصہ تھا جہاز کا, وہاں پر آگ لگی اور پھر تمام لوگوں نے مل کر اس آگ کو بجھایا اور اس کو تمام لوگوں کو یرغمال بھی بنایا رکھا. اور 2-3 دن کے بعد جو ہے وہ وہاں سے جو عملہ ہے, جو لوگ ہیں, ان کو بازیاب بھی پاکستان کی سیکورٹی فورسز نے کروایا ہے. اب یہ جو پاکستان اور سعودی عرب کی ڈیفنس ڈیل ہوئی ہے, دس از ویری سیریس, اور جو یہ اٹیکس ہو رہے ہیں یہ انتہائی سینسیٹیو ہیں, انتہائی خطرناک ہیں. کہ الجوف ایئرپورٹ پر اور پھر اب تبوک کا جو ایئرپورٹ ہے اس کا کنٹرول بھی پاکستان نے سنبھالی ہے, جہاں سے مکہ اور مدینہ بہت قریب ہیں. اور یہ جو تبوک ایئرپورٹ ہے, یہاں پر تعیناتیاں ہونے جا رہی ہیں. 50,000 سے زائد پاکستان کے جو فوجی ہیں وہ وہاں پر سعودی عرب میں تعینات ہوں گے, اور اس کے علاوہ ایئر ڈیفنس سسٹم میزائل, ابابیل میزائل جو ہیں وہ سعودی عرب کے اندر تعینات ہوں گے. JF-17 تھنڈر ان کی رائل جگہ پر, اور J-10C جو ہے اس کو بھی سعودی عرب کے اندر ڈپلوائے کیا جائے گا. یعنی کہ پاکستان بھی اپنی پوزیشن جو ہے وہ سنبھال رہا ہے. پاکستان کی فوج, پاکستان کی ایئر فورس, پاکستان کی جو نیول فورسز ہیں وہ اس وقت اپنی پوزیشن سنبھال چکی ہیں. اب اسرائیل کا یہاں سے آپ ڈرامہ دیکھ سکتے ہیں, وہ ایک بڑا سٹیج تیار کرنے کے لیے تیار ہے. پہلے وہ بھارت کا استعمال کرتا تھا یا دوسری تیسری طاقتیں استعمال کرتا تھا پاکستان کے خلاف, اب وہ براہ راست پہلی بار کھل کر سامنے آیا ہے. لیکن پاکستان اور سعودی عرب مل کر ایک جوائنٹ ایئر بیس بھی بنانے کا سوچ رہے ہیں کہ سعودی عرب کے اندر ایک جوائنٹ ایئر بیس بنائی جائے جو پاکستان کی ایئر فورس اور سعودی ایئر فورس جو ہے مل کر اس کے اوپر کام کرے. تو یہ بڑی خطرناک سچویشن جو ہے آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے. لیکن پاکستان کا جواب بھی بہت امپورٹنٹ تھا جناب. جو خودکش بمبار ہے وہ کیسے پاکستان آ رہے تھے, خودکش بمبار پاکستان لائے جا رہے تھے, دیگر کمانڈرز کا استعمال ہو رہا تھا, ان کو TTP اور پھر طالبان اور دیگر جو سلیپر سیلز ہیں بھارت کے, را کے اور موساد کے, وہ اس طرح سے پاکستان میں دہشت گردی سنبھال رہے تھے. اب اس ساری سچویشن کے اندر خودکش بمباروں کو پاکستان لانے والا جو عام دہشت گرد کمانڈر ہے وہ افغانستان کے اندر مارا گیا. اور سیکورٹی ذرائع جو ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ افغانستان میں داعش خراسان کو بہت بڑا جھٹکا لگا ہے, جہاں تنظیم کا اعلیٰ کمانڈر محمد احسانی مزار شریف میں نامعلوم مسلح افراد کی کارروائی میں ہلاک ہوا ہے. اور ہلاک دہشت گرد انوار کے نام سے جانا جاتا تھا اور اس کو نسلی اعتبار سے تاجک تھا, اور خود کچھ بمباروں کو تربیت دینے اور انہیں پاکستان لانے کا ذمہ دار بھی شخص تھا. اور سیکورٹی ذرائع نے بتایا کہ محمد احسانی 2022 میں پشاور کے کوچہ رسالدار دھماکے کا مرکزی تہولت کار تھا, اور اس افسوسناک ثانیے میں 67 افراد جو ہیں وہ شہید ہوئے تھے. اور اس کے علاوہ احسانی پاکستان میں دہشت گردی کی متعدد کارروائیوں میں منصوبہ سازوں میں شمار ہوتا تھا, اور اس کی ہلاکت داعش خراسان کی کارروائیوں
کے لیے بڑا دھچکا بتائی جا رہی ہیں. اور KPK میں جاری آپریشن سربکف کے دوران رواں ماہ داعش خراسان کے 3 دہشت گرد بھی مارے گئے تھے، جن میں ایک افغانی شہری بھی شامل تھا. اس کے ساتھ ساتھ باجوڑ اور دیگر علاقوں میں بھی خراسان اور کلدم TTP جو ہے ان کے سہولتکاروں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا دہشت گرد اعلی کمانڈر محمد احسانی مزار شریف میں نہ مسلح اور نہ معلوم شخص کی فائرنگ سے مارا گیا ہے. تو یہ آپ کے سامنے چیزیں میں نے رکھ دی ہیں کہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ مکمل طور پر فرنٹ فٹ پر آ گیا اور ان دہشت گردوں سے پاکستان کی سرزمین صاف کروائی جائے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس سے لازمی حلقہ آنے کے بعد پاکستان زندہ باد.